لینے میں کوئی حرج نہیں انشاءاللہ. جزاک اللہ. کسی نے ایک سوال کیا تھا, اگر کسی کی کوئی چیز چوری ہو جائے تو کہتے ہیں کہ ہم نے صدقہ کیا, کیا یہ درست ہے؟ تو دیکھیے, سب سے پہلی چیز تو کسی کی اگر کوئی چیز چوری ہو جائے تو آپ صدقہ کیا نہیں بول سکتے, آپ کو اللہ اس کا اجر دیں گا ضرور, کیونکہ آپ کی نیت تھی کیا اس چیز کو دینے کی؟ نہیں تھی, اب وہ چوری ہو گئی. ہاں یہ الگ بات ہے کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ مجھے اس کا ثواب دیں گا صدقہ کرنے کا, اس لیے کہ نیت نہیں تھی لیکن چرا لیا, اللہ اس کا مجھے اجر دیں گا کہ وہ چیز میری چوری ہو گئی, اس لیے کہ مومن کو ہر تکلیف کے بدلے اجر ملتا ہے, یہ ہو سکتا ہے. لیکن چوری ہو گئی تو آپ کہیں صدقہ ہو گیا, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ صدقہ تو نیت کے ساتھ دیا جاتا ہے اللہ کے لیے, یہ تو آپ نے نیت نہیں کی چلے گئی ہے, آپ کو ان شاء اللہ اس کا اجر ضرور ملے گا, لیکن آپ اس کو صدقہ نہیں کہہ سکتے. یہ تو خیر ٹھیک ہے کہ کوئی صدقے کی نیت کرتا ہے, کچھ حضرات تو ایسے ہی کوئی چیز چوری ہو جائے, مزید چپل چوری ہو گئی دوسرے کو اٹھا کے لے چل جاتے ہیں. ہاں کچھ حضرات ایسے ہی کہ میرا پلاٹ بازو والے لے لے تو میں بازو والے کے پلاٹ میں اپنی لائننگ مار کے لے لیتا ہوں, اس نے میرا 3 فٹ میں نے تمہارا 3 فٹ, ٹھیک ہے. تو بہرحال چوری جب ہو جائے انشاءاللہ اس کو اجر ملے گا, صدقے کا اس لیے نہیں کہ صدقے کی اس کی نیت ہی نہیں تھی, ایک الگ مسئلہ ہے انشاءاللہ, لیکن اجر اللہ اس کو چوری کی گئی چیز کے بدلے ضرور اجر دیں گے.